मायूसी और परेशानी के गहरे अंधेरों में एक रोशनी की किरण। आज आपके लिए एक ऐसा ज़बरदस्त वजीफ़ा लेकर हाज़िर खिदमत हैं कि जितनी भी परेशानी क्यों ना हो, जितने भी गम के गहरे साए क्यों ना हो, जितने भी अंधेरे क्यों ना हो, इंशाअल्लाह ताला सब छट जाएंगे। अल्लाह ताला ऐसा करम फरमाएंगे, ऐसा करम फरमाएंगे, तमाम अंधेरे रोशनियों में बदल जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आले मोहम्मद। अस्सलामु अलैकुम रूहानी दुनिया के दोस्तों, आज आपके लिए आयत करीमा का स्पेशल वजीफ़ा लेकर हाज़िर खिदमत हैं। एक ऐसा वजीफ़ा जिसके पढ़ने से गम के अंधेरे ख़त्म हो जाएंगे, मायूसी की रात ख़त्म हो जाएगी। वो इंसान नहीं जो डर जाए हालात के खूनी मंज़र से। जिस हाल में जीना मुश्किल हो उस हाल में जीना लाजम है। तो दोस्तों, मायूस होना गुनाह है, परेशान नहीं होना चाहिए। आयत करीमा का एक ऐसा वजीफ़ा कि जो तारीक अंधेरों में रोशनी का पैगाम है, गम की स्याह रात को अजाले में बदल देगा। क्योंकि ये वजीफ़ा किसी पीर फ़कीर का नहीं, ये वजीफ़ा है हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का। ये दुआ है हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की। ये आयत है कुरान पाक की। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो इंसान किसी भी मुसीबत में या परेशानी में इस दुआ को कसरत से पढ़ता है तो उसके तमाम गम, परेशानियां, मुसीबतें ख़त्म हो जाती हैं। आज के मौजूदा दौर में ज़्यादातर लोग घरेलू हालात, माली हालात की वजह से परेशानी का शिकार हैं। मज़हब से तअल्लुक़ ना होने की वजह से मायूस हो जाते हैं। कारोबार नहीं चल रहा, घरेलू मसाइल हैं, दुनियावी मसाइल हैं, लोगों के कर्ज़े देने हैं, ज़हनी टेंशन है। तो दोस्तों, ये एक ऐसा लाजवाब अमल है कि इसको करने के बाद इंशाअल्लाह ताला आप आसमानी कलाम का मौजज़ा अपनी आँखों से देखेंगे। ये दुआ है हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम नैनवा शहर में पैदा हुए। ये इराक़ का एक शहर है। उनकी कौम बुत परस्त थी, 2-2.5 लाख लोग थे। उन्होंने बहुत तबलीग की, लेकिन वो बिल्कुल भी नहीं मानते थे। उन्होंने आपकी बातों की तरफ ध्यान तक ना दिया। आप जब मायूस हो गए तो एक दिन उनको अजाब की खबर दी कि तुम लोगों ने मेरी बात नहीं मानी, अब तुम पर अजाब आकर रहेगा। ये कहकर आप बस्ती से निकल गए। बस्ती से दूर जाकर बाहर निकलकर आप अज़ाब इलाही का इंतज़ार करने लगे। उधर वो कौम उन्होंने कहा कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम एक ऐसे नबी हैं कि हम इनको नबी तो नहीं मानते, लेकिन ये जो बात कहते हैं वो बात सच होती है। वो बहुत परेशान हुए। उनको जब अज़ाब इलाही के आसार नज़र आने शुरू हो गए, आसमानों पे बादल छाना शुरू हो गए, तो उनको यकीन हो गया कि आज वो अज़ाब है कि आज हम इससे बिल्कुल नहीं बच सकते। अब क्या करें, अज़ाब तो आकर रहेगा। वो बहुत परेशान हुए। सारे शहर के लोग, बच्चे, औरतें सब में एक मैदान में निकल आए। मैदान में निकलकर उन्होंने तौबा इस्तग़फ़ार शुरू की, अल्लाह ताला से माफ़ी मांगना शुरू कर दी कि या अल्लाह, हमसे गलती हो गई कि हमने तेरे नबी की बात नहीं मानी। तू वहदहू ला शरीक है, तू हमें बचा ले। जब उन्होंने सच्चे दिल से माफ़ियाँ मांगना शुरू की तो अल्लाह ताला की रहमत जोश में आ गई। उन पे आने वाला अज़ाब टल गया। बस्ती से बाहर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अज़ाब का इंतज़ार कर रहे थे। उन्होंने देखा कि अज़ाब नहीं आया। उन्होंने कहा कि अब अगर मैं बस्ती में गया तो उन्होंने कहना कि यूनुस तो झूठा है और वो मुझे ज़रूर कत्ल कर देंगे, क्योंकि उस बस्ती का, उस शहर का ये कानून था कि जो झूठ बोलता था उसको वो लोग कत्ल कर देते थे। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम वहाँ से निकले। आगे एक दरिया था
دریا میں کشتی میں سوار ہو گئے۔ کشتی جب چلنے لگی تو بیچ دریا کے یا سمندر کے کشتی طوفان میں پھنس گئی۔ لوگوں نے کہا، کشتی کا جو ملاح تھا وہ روحانی علم کا ماہر تھا، وہ آسمانی کتابوں کا علم رکھتا تھا۔ اس نے کہا ضرور ہماری کشتی میں ایک ایسا غلام سوار ہے جو کہ مالک سے بھاگا ہوا ہے۔ انہوں نے سب کشتی کے مسافروں کے نام قرعہ نکالنا شروع کیا۔ پہلی دفعہ بھی حضرت یونس علیہ السلام کے نام پہ نکل آیا، دوسری دفعہ بھی حضرت یونس علیہ السلام کے نام پہ نکل آیا، تیسری دفعہ جب ڈالا تو تب بھی حضرت یونس علیہ السلام کا نام نکلا۔ انہوں نے حضرت یونس علیہ السلام کو اٹھایا، سمندر میں پھینک دیا، طوفان ختم ہو گیا، کشتی چل پڑی۔ جب حضرت یونس علیہ السلام کو سمندر میں پھینکا تو ایک بہت بڑی مچھلی نے آپ کو نگل لیا۔ اب مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے۔ اس واقعہ کو قرآن پاک میں سورہ یونس، سورہ صفات، سورہ انبیاء میں ذکر کیا گیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب وہ مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے، مچھلی کے پیٹ کے اندھیروں میں رہے 40 دن۔ یقین کریں، یقین کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو 40 دن مچھلی کے پیٹ کے اندھیرے میں حضرت یونس علیہ السلام زندہ رہے۔ انہوں نے یہ دعا پڑھی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ یہ وہ خدائی الفاظ ہیں، وہ کلام ہے جو اللہ تعالیٰ نے آپ پہ القاء کر دیا۔ انہوں نے جب یہ اللہ تعالیٰ کے الفاظ پڑھے تو ان کا عذاب، ان کا امتحان ختم ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ نے مچھلی کو حکم دیا کہ میرے بندے کو باہر جا کر اگل دے۔ مچھلی دریا کے کنارے پہ آ گئی اور ایک چٹیل میدان میں آپ کو اگل دیا۔ حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ جب آپ کو باہر مچھلی نے اگلا تو آپ کے جسم پہ کوئی بال نہ تھا، آپ کا جسم بالکل معصوم بچے کی طرح نحیف و نزار اور کمزور اور نرم و نازک ہو چکا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے ایک بیلدار پودا اگا دیا۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے بندے، جب تو نے اندھیروں میں مجھے پکارا تو میں نے تیری دعا کو سن لیا۔ تو دوستو، مایوسی کے اندھیرے جتنے بھی گہرے ہوں، اللہ کا یہ کلام، یہ آیت، اس کو آیت کریمہ بھی کہا جاتا ہے، اس کو دعائے حضرت یونس بھی کہا جاتا ہے۔ یہ دعا آپ پڑھیں، آپ کے انشاءاللہ غم کے اندھیرے ختم ہو جائیں گے۔ جب حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی نے باہر اگل دیا، ان کے اوپر اللہ تعالیٰ نے کدو کی بیل کا پودا اگا دیا اور ان کے خوراک کے لیے ایک جنگلی بکری آتی تھی، وہ آپ کو دودھ پلاتی تھی۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے آپ کی جان بچانے کا سبب پیدا فرمایا اور وسیلہ تھا اس دعا کا، جس کو آیت کریمہ کہا جاتا ہے۔ دوستو، اس کے 14 طریقے ہیں پڑھنے کے، لیکن میں آپ کو آج ایک بہت آسان، بہت مختصر اور ایسا طریقہ بتاتا ہوں کہ یہ عمل آپ کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ جتنی مرضی پریشانی، جتنی مرضی ٹینشن آپ کو کیوں نہ ہو، سب ختم ہو جائے گی۔ صرف اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ نے اس وظیفہ کو رات میں کمرے کے اندر اندھیرا ہو وہاں کرنا ہے، اور اگر بہتر ہے کہ آپ کے پاس پانی موجود ہو، پانی میں اپنے پاؤں ڈبولیں۔ اگر یہ بھی ممکن نہیں تو پاس پانی کا پیالہ رکھیں، اس میں انگلیاں ڈبولیں۔ ویسے بزرگان دین فرماتے ہیں کہ رات کے اندھیروں میں کسی نہر یا ندی میں اگر یہ وظیفہ 21 دن تک کیا جائے تو انسان کی تمام مسائل، پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں، اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، انسان کے تمام دکھ درد ختم ہو جاتے ہیں۔ لیکن آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ کمرے میں اندھیرا کریں۔ اندھیرا کرنے کے بعد اول آخر درود پاک پڑھنے کے بعد 7 تسبیح روزانہ اندھیرے میں آپ نے یہ تسبیح پڑھنی ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ پھر آپ خدا کے کلام کا معجزہ دیکھیں کہ کس طرح آپ کی زندگی کے اندھیرے روشنی میں تبدیل ہوتے ہیں۔ بات ہے یقین کی، بات ہے عقیدے کی۔ یہ بات
اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمائی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احادیث میں فرمائی۔ تو دوستو اس وظیفہ کو کریں 21 دن، انشاءاللہ تعالیٰ 7 دن کے اندر اندر آپ کی مصیبتیں پریشانیاں ختم ہونا شروع ہو جائیں گی۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری کوئی فیس نہیں، کوئی ہدیہ نہیں۔ کسی دوست کو کوئی مسئلہ ہو تو میسج کر دیں۔ اللہ تعالیٰ آپ پہ، آپ کے گھر والوں پہ اپنا رحمت کرم فضل فرمائے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل محمد۔ اللہ حافظ۔